टी-सिटी न्यूज़ पहुंचाएगा आप तक हर खबर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमैनुअल गुड्डू। इस टाइम हम मलीर के इलाके में बैठे हुए हैं, जहां पे हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिनॉरिटी विंग कराची डिवीज़न के सदर मुश्ताक मट्टू साहब से बातचीत करने आए हैं। आइए हम इनसे पूछते हैं कि जब से ये सदर बने हैं इन्होंने अपने मिनॉरिटी वालों के लिए क्या क्या काम किए हैं। मसीह खुदावंद के अजीम नाम में आपको और देखने वाले तमाम लोगों को सलाम। जी, आपने कहा कि आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जब प्रेसिडेंट बने तो मिनॉरिटी विंग के लिए क्या किया, तो मैं समझता हूँ कि ये तो आप भी जानते हैं, आप भी मेरे साथ रहे हैं और आपको पता है कि जहाँ पर भी कोई इश्यूज़ हुए अक़लियत के, हम लोग हमेशा अपनी कौम के साथ खड़े हुए हैं। उसके अलावा नौकरियों की बात हो तब भी मैं ये कहूँगा कि हमने लोगों को नौकरी लगाया। उसके बाद अगर आप प्लाट की बात करें, रिक्शे, फ़ंड और मोटरसाइकिल, तो उसके लिए भी हम लोग हाज़िर हैं। इसके अलावा हमने जो मसीह कौम के लिए, मिनॉरिटी के लिए किया या अक़लियत के लिए किया, तो मैं समझता हूँ कि इस मुल्क में जो एक बहुत ही मुश्किल काम था कि इस मुल्क में ये कहना कि जी हम ईसाई नहीं मसीही हैं, तो इस पर भी हम अब हमेशा आपने देखा कि कोई भी प्रोग्राम था तो उसमें टीवी चैनल्स हो या मुज़ाहरा हो या आम लोगों में हो या चर्चेज़ में जाएं, तो वहाँ पर हमने अपने लोगों को ये पैगाम दिया कि हम इस मुल्क में जो हैं ईसाई नहीं, हम लोग मसीही हैं, क्योंकि हम अपने कलाम के मुताबिक, अक़ीदे के मुताबिक मसीह हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसमें बहुत सारे इशू हैं जो जिसमें हम लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मदद से जो है लोगों के लिए आए और उस पर काम किया और उसमें कामयाबी भी हासिल हुई। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह के YMCA का एक बहुत बड़ा मसला था, ठीक है, उसमें और भी पार्टी के लोग और भी समाजी सियासी लोगों ने काम किया, लेकिन उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मेरा भी हिस्सा था कि हम जब वो उसको आज़ाद करा रहे थे उसके लिए कोशिशें की, और खुदा उनका शुक्र है कि आज वो आज़ाद है। और एक दो ज़ैली उसकी शाख थी जिस पर लोग काबिज़ हुए, उसको बेच दिया, उसके लिए भी लोग कोशिश कर रहे हैं और उसमें भी हम उनके साथ हैं। अच्छा, वैसे तो हमने बहुत से आपसे सवाल जवाब कर लिए हैं, लेकिन थोड़ा सा आप अपने बारे में भी थोड़ा सा बता दें कि आप सियासत में किस तरह आए। मैं सियासत में किस तरह आया, देखिए ना, मैंने बताया कि जिस तरह मेरे दादा साहब, मेरे वालिद साहब और मैं उनको देखकर सियासत में आया। और ख़ास तौर पे जो मैं एक्टिव हुआ तो ये वजह ये थी कि मेरे चचा जो हैं बहुत शरीफ आदमी थे, ठीक है, जब काउंसलर का इलेक्शन लड़े तो जो उनके मद्दे मुकाबल थे उन्होंने उनके साथ बेईमानी की और वो जो है इलेक्शन उनको हरवाया। तो मैं समझता हूँ जब से मैं बिल्कुल एक्टिव रोल अदा कर रहा हूँ। मैं समझता हूँ कि सियासत में देखिए जैसे मेरे बच्चे हैं तो समझ लें कि जब उन्होंने आँख खोली तो उन्होंने नारे सुने होंगे, ठीक है, पहले सबसे पहले तो मेरा मज़हब है, उसके बाद उन्होंने सियासी तौर पे जो है यहाँ पर जो नारे सुने होंगे, तो आज वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में मेरे साथ हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए काम कर रहे हैं। आज मेरी बेटी जो है मुझसे बड़ी ओहदेदार है, मैं तो अक़लियत का प्रेसिडेंट हूँ कराची का, वो नायब सदर है जनरल पे यूथ की। तो इसी तरह बेटा मेरा जो है डिस्ट्रिक्ट कोरंगी का इंफॉर्मेशन का सेक्रेटरी है। और मेरा पूरे पाकिस्तान में ये चैलेंज है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कोई मराद हमें दी हो, ठीक है, उसमें से प्लाट की सूरत हो, रिक्शे हों, मोटरसाइकिल हों, फ़ंड हों, कि हम पे कोई भी साबित कर दे कि उसमें हमने कोई करप्शन की, तो मैं समझता हूँ कि मैं पूरे पाकिस्तान में ये कह रहा हूँ कि मैं सियासत छोड़ दूँ। सर, आप मुझे ये बताएं कि आप जो है 3 दहाई से, मतलब कि आपके वालिद साहब भी जो है पीपल्स पार्टी में थे, आप भी पीपल्स पार्टी में, आगे आपके औलाद भी पीपल्स पार्टी की, ऐसा क्या है पीपल्स पार्टी में कि जो आप मतलब कि पीपल्स पार्टी के ही सारे पूरे ख़ानदान के ख़ानदान पीपल्स पार्टी में ही है, ऐसा पीपल्स पार्टी में क्या है? देखिए ना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात कर रहे हैं और मैं समझता हूँ कि मेरी चौथी पाँचवीं नस्ल है। मेरे दादा और मेरे वालिद साहब ने 1968 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत की। यहाँ पर मलीर में खोखरा पार में उस्मान बुड्ढा साहब हैं जो सीनियर साथी हैं, वो तमाम उनको जानते हैं। उनके
جو ہے نا انہوں نے ان کے تھرو شمولیت کی تھی، اور اس کے بعد میں، میرے اولاد اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے بھائیوں کے بچے جو ہیں وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی، اس کا مطلب ہے کہ ہماری 5ویں نسل جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں کام کرنا، یا یہ میں سمجھتا ہوں آپ نے سوال کیا کیوں ہے، تو میں سمجھتا ہوں پاکستان بننے کے بعد اگر کوئی یہاں پر پاکستان میں سیاسی جماعت ہے جو اس ملک میں جب جس کی بنیاد رکھی گئی تو اس میں رنگ، نسل، مذہب کی کوئی تفریق نہ تھی، نہ ہے اور نہ ہوگی. یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ پاکستان میں اقلیتوں پر جب بھی مشکل وقت آیا ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی اقلیتوں کے ساتھ کھڑی ہوئی. یہاں پر آپ نے دیکھا بہت سارے واقعات ہیں، جیسے کہ سلامت مسیح، منظور مسیح، بیٹی ریم شاہ کا، آرزو راجہ، اور بہت سارے شانتی نگر، یہ گوجرا، ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی آپ کے ساتھ کھڑی رہی. یہاں تک کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ پر فتوے دیے گئے، لیکن انہوں نے اس چیز کی پرواہ نہیں کی لیکن وہ ہمیشہ اقلیتوں کے ساتھ کھڑی ہوئی. آپ نے دیکھا کہ پاکستان جب وجود میں آیا اس کے بعد جو اسمبلیاں بنی، اس کے بعد سینٹ میں آپ نے دیکھا کہ سینٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی نے جو آپ کو نمائندگی دی، اس سے پہلے اقلیتوں کی نمائندگی نہیں تھی. یہ بھی آصف علی زرداری صاحب جب پریزیڈنٹ آف پاکستان بنے تو انہوں نے آپ کو سینٹ میں نمائندگی دی اقلیتوں کی، جس کی آپ دیکھیں آج کرشنا کوہلی اور انور لالدین صاحب اور نون لیگ یا دوسری پارٹیوں کے اقلیتوں کے لوگ جو آج سینٹ میں بیٹھے ہیں، یہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی ہی کا کارنامہ ہے اور ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑی رہی. باقی تو پارٹیاں میں سمجھتا ہوں کہ ووٹ کے لیے آپ کے پاس آئیں. سر آج کل کی جو نئی نسل ہے اور نئی جو سیاست عمران خان نے جو ہے اس ملک میں ڈالی ہے کہ تمام اداروں کے خلاف، اپنا فوج کے خلاف، اس کے بارے میں آپ بتائیں کہ ہماری یہ نئی نسل کو کہاں کس راہ پہ ڈال دیا ہے عمران خان نے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نوجوانوں کے لیے ایک راستہ ہے اور اس کے نوجوان قیادت ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب. آپ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں جب انتہا پسندی عروج پر تھی، خاص طور پر میں اقلیتوں کے لیے بات کروں گا، نوجوانوں کے لیے، کہ جب اپنا انتہا پسندی عروج پہ تھی تو میرے قائد بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، جو نوجوان قائد ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ اس ملک میں وزیر اعظم اقلیت سے ہونا چاہیے، وزیر اعظم مسیحی ہونا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہی ہیں جو نوجوانوں کو جو ہے ان کے روزگار کے لیے بات کر سکتے ہیں، ان کے بچوں کی تعلیم کے لیے بات کر سکتے ہیں. تو یہی ایک راستہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اور اس کے علاوہ کوئی قیادت ایسی نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو اب آپ نے عمران خان کی بات کی تو میں سمجھتا ہوں کہ میں منافقت کی بات کرتا نہیں ہوں، ساری دنیا دیکھ رہی ہے، بتانے سے کیا فائدہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ راستہ غلط ہے. اپنے ملک کے خلاف، ملک کی آرمی کے خلاف بات کرنا، یہ سب سمجھتے ہیں کہ یہ ڈوریں کہاں سے ہل رہی ہیں. سر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ تمام ملکی جماعتیں جو ہیں فوج کے حق میں نکل آئی ہیں کہ عمران خان غلط کر رہا ہے، لیکن ابھی تک پیپلز پارٹی نے یہ قدم نہیں اٹھایا اور وہ روڈوں پہ نہیں نکلے کہ یہ عمران خان جو ہے فوج کے خلاف کیوں ہے. دیکھیں نا، آپ نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی دنیا کی واحد وہ پارٹی ہے کہ جس کی قیادت نے شہادتیں دی. اور دیکھیں آپ نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب، محترمہ بے نظیر بھٹو، مرتضیٰ بھٹو، شاہ نواز بھٹو، اس کے بعد میری آپ کی قائد محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی، لیکن آج تک آپ نے دیکھا کہ اس ملک کے خلاف کوئی بغاوت نہیں کی، اس ملک کے خلاف کوئی بات نہیں کی. جب محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ یہ ملک ٹوٹنے کی طرف جا رہا تھا، لیکن آصف علی زرداری صاحب نے اس ملک میں یہ نعرہ لگا کہ پاکستان کھپے، اس پاکستان کو بچایا. اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے جو ہے اس ملک کے لیے کیا کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جو ہے نا آرمی کے اور اس ملک کے ساتھ ہے، ساتھ رہے گی. ٹھیک ہے، اور جب ہمیں کال ہوگی بالکل ہم ان کے ساتھ ہیں، جیسے بھی ہوگا ہم لوگ. سر یہ دو آخری سوال ہیں. ایک تو پیپلز پارٹی جو ہے کراچی کے اندر، سندھ کے اندر حکومت میں ہے اور وہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، لوگ پریشان ہیں، پیپلز پارٹی کوئی کام نہیں کر رہی ہے، تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی بتا دیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کوئی کام نہیں کر رہی.
تو آپ میرے ساتھ وزٹ کریں. ابھی آپ کالا بورڈ سے اندر آئے ملیر سے, آپ نے دیکھا کہ بڑا جو روڈ بن رہا ہے سیوریج کا, پانی کا. اسی طرح آپ طارق روڈ چلے جائیں, کلفٹن چلے جائیں, کرنگی چلے جائیں, آپ نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو میگا پروجیکٹ دیے ہیں اس پہ کام ہو رہا ہے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا اس طرح نہیں جس طرح کے دوسری سیاسی جماعتیں کر رہی تھی, جہاں پہ کام ہوا وہاں جھنڈے لگا لیے, وہاں پہ یہ کر لیا وہ کر لیا. یہ نہیں ہو رہا. باقی دوسرا یہ کہ سب سے زیادہ جو ہے آپ لوگوں کا میڈیا کا بھی خیال پاکستان پیپلز پارٹی رکھتی ہے, لیکن اس کے لیے بھی آپ کچھ نہیں کہتے. اگر آپ بھی یہ کہیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کچھ نہیں کیا تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پھر تو آپ دل سے نہیں کہہ رہے. ناظرین, آپ نے جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی منورٹی ونگ کے صدر کا انٹرویو دیکھا, اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے. جویل ایمینول کیمرہ مین کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں GCT نیوز.